बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वाला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं हज़रत आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ी अल्लाह अन्हा की गुस्ताखी कौन लोग करते हैं, उनकी निशानदही यहाँ पे आज करवानी है हमने। मेरे सामने एक किताब है जिसका नाम है सीरत हज़रत सैयदा नुसरत जहाँ बेगम, और ये शेख महमूद अहमद इरफानी और शेख यकूब अली इरफानी, ये कादियानियों ने ये किताब लिखी है। और यहाँ पर जो आपको नाम नज़र आ रहा है सैयदा नुसरत जहाँ बेगम, ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जिसने नबूवत का दावा किया उसकी बेगम, दूसरी बेगम का ये नाम है। चूँकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की जो पहली बेगम थी, तो जिसको फज्जे दी माँ कहते थे ये लोग, तो वो फज्जे दी माँ जो थी वो जब मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के हाथ के ऊपर ईमान ना लेके आई तो मिर्ज़ा कादियानी ने उसको तलाक दे दी। और फिर ये एक नई नवेली दुल्हन इसने तलाश की, आँख मटक्का इसका चल रहा था, तो नुसरत जहाँ बेगम, तो ये छोटी सी उम्र की एक लड़की इसके हत्थे चढ़ गई, तो उसके साथ इसने फिर शादी की थी। तो बहरहाल ये फिर उसकी सीरत के ऊपर ये किताब मुरतब की गई जिसका नाम इन्होंने रखा है सीरत हज़रत सैयदा नुसरत जहाँ बेगम। यहाँ इसका जो न्यू एडिशन है इसका सफ़ा नंबर 198 है, और इसका एक ओल्ड एडिशन भी है, वो भी कंप्यूटराइज्ड है। कुछ दिन पहले तक तो मर्दइयों की वेबसाइट के ऊपर वो एडिशन मौजूद था, लेकिन उसको अब हटा के ये एक नया एडिशन ये लेके आए हैं। उसका गालबन पुराने एडिशन का सफ़ा 192 पड़ता है गालबन। अच्छा, आगे बढ़ती हैं जनाब। तो इसके सफ़ा 168 पे लिखा है कि क्योंकि खुदा ताला इस नुसरत जहाँ बेगम को इस ज़माना की खतीजा और आयशा बनाना चाहता था। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी अपनी बेगम यानी नुसरत जहाँ बेगम को वो हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा, जो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ोजा हैं, पहली ज़ोजा, जो कि मुसलमानों की माँ हैं, उम्मुल मोमिनीन हैं। मिर्ज़ा कादियानी ये कहता था कि ये जो नुसरत जहाँ बेगम है वो खतीजा है। नंबर 2, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा आबिदा जाहिदा, जो कि मुसलमानों की उम्मुल मोमिनीन हैं, मुसलमानों की माँ हैं, जिनको कुरान पाक के अंदर अल्लाह पाक ने फरमा दिया, सूरह अहज़ाब के अंदर वाज़े तौर पे आयत मिलती है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु, ये अल्फाज देखिए, उम्महातुहुम, फरमाया ये नबी मुसलमानों का इनकी जान से ज़्यादा मालिक है और इसकी बीबियाँ इनकी माएँ हैं। यहाँ पे एक लफ्ज़ है अन्नबिय्यु, मतलब ये कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर ये अज़वाजुहु, ये हु ज़मीर का मर्जे वो अन्नबी है, यानी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पता क्या चला कि सिर्फ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज हैं वो मोमिनों की माएँ हैं, किसी और नबी 1,24,000 कमो बेश अंबिया और रसूल दुनिया में तशरीफ़ लाए। कुरान पाक के अंदर चंद अंबिया और रसूल का जिक्र मौजूद है, मोमिनों की माँ नहीं कहा अल्लाह पाक ने। सिर्फ सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 6 के अंदर सिर्फ एक नबी, और वो कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी अज़वाज को मोमिनों की माएँ ठहराया गया है। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी इसी किताब, ये जो सफ़ा 198 के नीचे बिल्कुल आप देखें लिखता है, वो ये जो जिन्होंने किताब लिखी है शेख महमूद अहमद इरफानी और यकूब इरफानी ने, तो वो लिखते हैं वरना अगर नबियों या इनके अज़लाल की बीवियां अगर उम्महातुल मोमिनीन नहीं होती हैं तो क्या होती हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने ये बहुत बड़ा झूठ बोला
کہ ایک تو یہ جھوٹ بولا سارے نبیوں کی جو بیویاں ہوتی ہیں وہ مومنوں کی امہات ہوتی ہیں، یہ اس نے جھوٹ بولا۔ دوسرا جھوٹ یہ بولا کہ اس میں اپنے آپ کو بھی گھسیڑ لیا کہ میں بھی چونکہ نبی ہوں تو میری بیویاں بھی اب مومنین کی مائیں ہیں، یہ دوسرا جھوٹ ہے۔ اچھا، یہاں پر آگے بات اگر ہم بڑھائیں تو نیچے یہ ہائی لائٹ عبارت آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ دیکھیے، یہ لڑکی کل کو ایسے شخص کی بیوی بنے گی جسے خدا تعالیٰ نے بروز محمد ٹھہرایا ہے، اور اس طرح وہ اس زمانے کی عائشہ بھی کہلائے گی۔ ام المومنین آپ کا خطاب ہوگا، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لاتعداد لعنتیں، اور سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ عنہا کے گستاخوں کے اوپر لاتعداد لعنت، زمانے بھر کی جگ کی لعنت۔ اچھا جی، یہ دیکھیے کہ ایک تو مرزا غلام قادیانی نے کہا جی یہ ایک ایسے مرد کی بیوی بنے گی جو کہ بروز محمد ٹھہرایا جائے گا۔ بروز محمد کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ اگر میں عربی گرامر کی بات کروں اور عربی گرامر سے آپ کو سمجھانا چاہوں تو شاید آپ کو جلدی بات سمجھ آ جائے۔ ضمیر دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ضمیر مستتر ہوتی ہے، ایک ضمیر بارز ہوتی ہے۔ اس کی مثال سمجھ لیں، جیسے میں کہتا ہوں دارابا، اس ایک شخص نے مارا، تو میں یہ کہوں گا کہ اس کے اندر ہوا ضمیر مستتر ہے، ہوا ضمیر مستتر ہے، پوشیدہ ہے، چھپی ہوئی ہے۔ اگر میں اس جملے کو ایسے بولوں دارابا ہوا، تو اب میں کہوں گا کہ ہوا ضمیر یہاں پر بارز ہے، یعنی ظاہر ہو گئی ہے، پہلے چھپی ہوئی تھی، اب ضمیر ظاہر ہو گئی ہے۔ تو بارز ضمیر ظاہر جو ہوتی ہے اس کے لیے لفظ بارز بولا جاتا ہے، تو یہی جو بروز ہے اس بارز سے نکلا ہے۔ اب آپ کو کچھ سمجھ آ جائے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال سے چھپے ہوئے تھے، اب وہ محمد ظاہر ہو گئے ہیں قادیان کے اندر، تو وہ ہے بروز محمد، یعنی حقیقی محمد۔ اور یہ قادیانی مرزائیوں کا عقیدہ ہے کہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 دفعہ پیدا ہونا تھا، ایک دفعہ وہ 1400 سال پہلے مکے میں پیدا ہوئے، مدینے میں مدفون ہوئے، اور ایک دفعہ 1400 سال کے بعد قادیان کے اندر پیدا ہوئے اور قادیان کے اندر ہی مدفون ہوئے۔ یعنی کون؟ مرزا غلام قادیانی، دنیا کا کذاب اور دجال انسان۔ یہ ہے بروز محمد۔ لو جی، بروز محمد کی اس نے وائف ہونا تھا، تو لہٰذا یہ جو نصرت جہاں بیگم ہے وہ کیا ہے؟ وہ عائشہ بھی ہے اور ختیجہ بھی ہے، لعنت ان کے اوپر لعنت۔ یہی گستاخیاں جناب چونکہ پیروی کرتا ہے مرزا جونیئر جیلمی، علی بھائی جس کو کہتے ہیں، وہ بھی مرزا سینئر کی اس کی پیروی کرتے ہوئے قادیانی عقیدے کو پروموٹ کر رہا ہے اور اس کو پھیلا رہا ہے۔ لوگوں کو اس کی سمجھ نہیں ہے، خبر ہی نہیں ہے۔ وہ بھی بارہا حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کی گستاخیاں کر چکا ہے، بارہا گستاخیاں کر چکا ہے۔ حالیہ میری ایک ویڈیو وہ آپ کو میرے چینل کے اوپر ختم نبوت فورم کے اوپر مل جائے گی، آپ اس کے اندر ثبوت دیکھ سکتے ہیں، ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کی گستاخیاں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ پرانی بات ہے۔ مرزا غلام قادیانی سے پہلے یہ روافظ کا یہ طرز عمل تھا کہ وہ حضرت عائشہ صدیقہ کی گستاخیاں کیا کرتے تھے، لیکن جناب یہ مرزا غلام قادیانی نے پھر اس کو زیادہ ہوا دی۔ اس کے بعد موجودہ دور کے اندر سب سے زیادہ جو ہوا دے رہا ہے وہ مرزا جونیئر جہلمی ہے، جو کہ مرزا سینئر غلام قادیانی کی طرز کے اوپر تبلیغات کر رہا ہے۔ آج کے لیے اتنی کافی جی۔ جاتے جاتے میں عرض کروں گا کہ ہماری ویڈیوز کو آپ شیئر کیا کریں یار، لازمی طور پہ کمنٹ کیا کریں، اپنی رائے دیا کریں، اپنے چینلز کے اوپر اپلوڈ کیا کریں، فیس بک کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر لنک شیئر کیا کریں جناب۔ واٹس ایپ کے اوپر اگر بات کریں تو واٹس ایپ کے گروپوں کے اندر دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کیا کریں لازمی طور پہ، تاکہ لوگوں کو اویئرنس ملے، لوگوں کو علم آگہی ملے۔ لوگوں کے علم میں نہیں ہے کہ حقائق کیا ہیں، یہ حقائق قوم تک پہنچانے ہیں۔ فتن کا دور ہے،
اور قرب قیامت ہے، تو فتنوں سے آگہی ہر مومن کے لیے ضروری ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔